Assalamualaikum everyone. Welcome back to Learning with Ibrahim. I'm so happy to have you with me again for our third lecture. In our previous lectures, we explored some important ideas, and today we are going to take the next step in our learning journey. Let's begin. Bismillah Rahman Rahim. जी प्यारे बच्चों, पैराग्राफ नंबर 7 है डिजिटल ग्लोबलाइजेशन हैज़ ऑल्सो इन्फ्लुएंस्ड हाउ इंग्लिश इज स्पोकन। डिजिटल आलमियत ने इस बात पर भी असर डाला है कि अंग्रेज़ी किस तरह बोली जाती है। इन्फ्लुएंस्ड का मतलब होता है असर डालना और स्पोकन का मतलब होता है बोलना। प्रोनाउंसिएशन एंड इंटोनेशन आर बीइंग शेप्ड बाय ग्लोबली मीडिया स्पेशली यूट्यूब। और जो प्रोनाउंसिएशन मीनिंग मतलब अल्फाज की अदायगी के अंदाज़ और इंटोनेशन का मतलब है लहजा। तो अदायगी का अंदाज़ और लहजा आर बीइंग शेप्ड बाय ग्लोबल मीडिया। तो ये जो है अल्फाज की अदायगी के अंदाज़ और लहजे को आलमी मीडिया ख़ास तौर पर यूट्यूब की वजह से नई शक्ल मिल रही है। अब यहाँ मतलब प्रोनाउंसिएशन और जो आपके लहजे हैं, आपके लफ्ज़ों की अदायगी और जो लहजे हैं उनको एक नया अंदाज़ मिल रहा है ग्लोबल मीडिया की वजह से, जो है स्पेशली जो है यूट्यूब की वजह से। पैराग्राफ नंबर 7 है ये और आगे है नेक्स्ट। Accents are slowly blending and new speech patterns are emerging especially among younger generations। और लहजे आहिस्ता आहिस्ता, एक्सेंट्स का मतलब भी लहजे हैं, आर स्लोली ब्लेंडिंग आपस में मिक्स हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, एंड न्यू स्पीच पैटर्न्स आर इमर्जिंग और बोलने के लिए नए अंदाज सामने आ रहे हैं। पैटर्न्स मतलब न्यू स्पीच पैटर्न्स बोलने के नए अंदाज इमर्जिंग सामने आ रहे हैं स्पेशली अमंग यंगर जनरेशन, ख़ास तौर पर जो न्यू जनरेशन्स हैं, नौजवान हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैनी नॉन नेटिव स्पीकर्स, मिसाल के तौर पर कई जो है जो गैर मादरी ज़बान होते हैं, जो कि हम ज़बान ना हो, वो नॉन नेटिव स्पीकर्स कहलाते हैं। ऑफ इंग्लिश एडॉप्ट अमेरिकन और ब्रिटिश स्लैंग idioms through exposure to online content। तो मिसाल के तौर पर बहुत से गैर मुल्की अफराद जो अंग्रेज़ी गैर मादरी ज़बान के तौर पर नहीं बोलते, जो गैर मुल्की अफराद जो अंग्रेज़ी मादरी ज़बान के तौर पर नहीं बोलते, ऑनलाइन मवाद के ज़रिए अमरीकी या बरतानवी मुहावरे और हिज्जे स्पेलिंग अपना लेते हैं। मतलब अब जो कई ऐसे हैं जो जिनकी जो है इंग्लिश जो है मादरी ज़बान नहीं है, वो क्या करते हैं, अमेरिकन और ब्रिटिश के जो इडियम्स मुहावरात हैं और लहजे हैं और उनको जो है ऑनलाइन कंटेंट की वजह से वो उन चीज़ों को अपना लेते हैं। अमेरिकन और ब्रिटिश जो हैं तलफ़ुज़ हैं या लहजे हैं और जो मतलब मवाद हैं उसके ज़रिए से वो स्लैंग अपना लेते हैं। स्लैंग का मतलब होता है जो कि बिल्कुल एक्यूरेट ना हो। और इसके बाद है द रिज़ल्ट इज़ अ मोर स्टैंडर्डाइज्ड इंटरनेशनल फॉर्म ऑफ इंग्लिश बट ऑल्सो इट मे ऑल्सो लीड टू द फॉर्म्स। तो नतीजा ये है कि अंग्रेज़ी मज़ीद मयारी और बैनुल अक़वामी शक्ल इख्तियार कर चुकी है, लेकिन इसके साथ ही ख़तरा भी है कि इसकी रिवायती शक्लें भी मुतासिर हो सकती हैं। मतलब द रिज़ल्ट इज़ अ मोर स्टैंडर्डाइज्ड, मतलब ये इसका मयार तो बढ़ गया है बैनुल अक़वामी लेवल पर, लेकिन इट में ऑल्सो लीड टू द फॉर्म्स। तो लेकिन इसकी रिवायती शक्लें जो हैं वो मुतासिर हो सकती हैं। पैराग्राफ नंबर 8 है हाउएवर द ग्लोबलाइजेशन ऑफ इंग्लिश रेजेस इम्पोर्टेंट questions about culture, dominance and inequality। ताहम अंग्रेज़ी की आलमगीरी सकाफ़ती ग़लबे और अदम मसवात के बारे में अहम सवालात उठाती है। मतलब अंग्रेज़ी की जो ये एक सकाफ़ती जो ग़लबा है और अदम मसवात के बारे में अहम सवाल उठाती हैं, क्योंकि
زیادہ تر ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر انگریزی طے شدہ زبان ہے. مطلب انگریزی کی جو عالمگیریت ہے، اس کی جو گلوبلائزیشن ہے، ثقافتی غلبے اور عدم مساوات کے بارے میں اہم سوال اٹھاتی ہے، کیونکہ زیادہ تر ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر انگریزی طے شدہ زبان ہے. اب یہاں پر مطلب انگریزی کا ایک غلبہ ہے، اور اس کی جو مینلی ہے ڈیجیٹل گلوبلائزیشن کی جو مین لینگویج ہے وہ انگریزی زبان ہے. تو یہ اس بارے میں سوال پیدا ہوتے ہیں کہ جو اس کا ثقافتی غلبہ ہے اور جو عدم مساوات کے برابری نہیں ہے، تو اس کے بارے میں ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے. بیکاز انگلش از دا ڈیفالٹ لینگویج آن موسٹ ڈیجیٹل پلیٹ فارمس، کیونکہ انگریزی جو ہے وہ پلیٹ فارمس پر انگریزی طے شدہ زبان ہے، ڈیفالٹ بنیادی یا طے شدہ زبان، اور اس لیے غیر مقامی بولنے والے اکثر معلومات تک رسائی کرنے، بات چیت کرنے میں حصہ لینے یا ملازمت کے مواقع حاصل کرنے کے لیے اسے اپنانے کا دباؤ محسوس کرتے ہیں. اب یہ کیا ہے؟ بیکاز انگلش از دا ڈیفالٹ لینگویج، انگلش جو ہے ڈیجیٹل گلوبلائزیشن کی بنیادی زبان ہے. آن موسٹ ڈیجیٹل پلیٹ فارمز، زیادہ تر جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں ان کی نان نیٹیو اسپیکرز، تو جو غیر مطلب انگریزی بولنے والے ہیں، آفن فیل پریشر، تو ان کو دباؤ محسوس ہوتا ہے، ٹو اڈاپٹ اٹ ان آرڈر ٹو ایکسیس انفارمیشن، تو وہ اڈاپٹ مطلب اس کو سمجھنے میں جو ہے ٹو اڈاپٹ، اس کو سمجھنے میں ان کو پریشر محسوس ہوتا ہے. اور کس وجہ سے؟ کیونکہ وہ جب انفارمیشن تک رسائی حاصل کرتے ہیں تو پھر ان کو زبان سمجھنے میں مشکل پیدا ہوتی ہے. پارٹیسپیٹ ان کنورزیشنز، اور وہ کس چیز میں دباؤ محسوس ہوتا ہے؟ کنورزیشن میں پارٹیسپیٹ کرنے میں، اور اپرچونیٹیز اور مواقع حاصل کرنے میں. مطلب انگریزی زبان جو ہے وہ ان کے لیے ایک مسئلہ بن جاتی ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ انگریزی زبان صرف ایک سبجیکٹ، ایز اے سبجیکٹ پڑھنے کے علاوہ اس کو ایز اے لینگویج بھی پڑھا جائے، تاکہ آپ کی جو بھی ایکسیس ہے انٹرنیشنلی وہ آپ بڑھا سکیں آسانی سے. while this opens doors for many، جبکہ یہ کئی لوگوں کے لیے نئے دروازے کھولتی ہے. it also marginalizes local languages and contributes to their decline، اور انگریزی زبان کیا کرتی ہے کہ جو دوسری زبانیں ہیں جو مقامی زبانوں کو بھی پسماندہ کرتی ہیں، اور ایک ڈیجیٹل دنیا میں جہاں انگریزی کا راج ہے، تو اور چھوٹی چھوٹی زبانوں کو ناپید ہونے کا خطرہ ہے اگر انہیں شعوری کوششوں سے محفوظ نہ کیا جائے. ابھی کیا کہہ رہے ہیں کہ while this opens doors for many، کہ کئی لوگوں کے لیے تو یہ، کیونکہ جن لوگوں کو انگریزی سمجھنا بہت زیادہ آسان ہے تو ان لوگوں کے لیے تو کئی مواقع اور کئی راہیں کھلتی ہیں. اور اٹ آلسو مارجنلائزز، مطلب یہ کن کے لیے مسائل پیدا کر سکتی ہے؟ لوکل لینگویج، مقامی لینگویجز کو، کہ جیسے اب بہت ساری زبانیں سے ہیں جو کہ وہ آن لائن موجود ہی نہیں ہیں، تو وہ پھر اس طرح کی زبانوں کے لیے زوال کا یا ان کی خاتمے کا ریزن بن سکتی ہے. اینڈ contributes to their decline، مطلب ان کے زوال کا ایک ذریعہ بن سکتی ہے انگریزی زبان، کیونکہ انٹرنیشنلی جو ہے تمام جو بھی پلیٹ فارمز ہیں اس میں انگریزی ہی بنیادی زبان ہے. اینڈ contributes to their decline، اچیو ہوگی in a digital world where English reigns supreme and smaller languages risk extinction if they are not preserved through conscious. مطلب اگر تو، کیونکہ انگریزی جو ہے وہ حکومت کرتی ہے، سپریم ایک بہت ایک طاقتور کہہ لیں کہ غلبہ ہے اس کا، اور جو چھوٹی چھوٹی زبانیں ہیں تو ان کے پھر وہ خاتمے کا سبب بن سکتی ہیں اگر ان کو محفوظ نہ. پریزروڈ کا مطلب ہوتا ہے محفوظ کرنا، ایکسٹینشن کا مطلب ہوتا ہے مکمل خاتمہ، رینس کا مطلب ہوتا ہے کسی کی امپائر یا حکومت. تو یہ جو مشکل الفاظ ہیں ان کی جو ہے یاد رکھا کریں جو ڈیفیکلٹ ورڈز کی میننگز ہوتی ہیں.
तो पैराग्राफ नंबर 8 यहाँ खत्म. And with this, we come to the end of this lecture. I hope today's lesson helped you understand the topic more clearly and that you learned something valuable. If you found this lecture helpful, don't forget to like, share, and subscribe to Learning with Ibrahim. Keep learning, keep improving, and keep believing in yourself. Thank you so much for watching. Allah Hafiz.